رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین قسم کے لوگ ہیں، اللہ ان سے گفتگو نہیں کرے گا، نہ قیامت کے روز ان کی طرف دیکھے گا، اور نہ ہی انہیں گناہوں سے پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ اپنا کپڑا ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا، احسان جتلانے والا، اور جھوٹی قسم سے اپنا سامان کی مانگ بڑھانے والا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم رات کو اس وقت نماز پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں، تم لوگ سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہوگے۔